बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं वसीम सत्ती। श्रीनगर हाईवे पर कशमाला तारिक साहबा के प्रोटोकॉल की गाड़ी की टक्कर से हलाक होने वाले 4 जो नौजवान थे, उनके लवाहिकीन आज भी इंसाफ के मुंतज़िर हैं और कशमाला तारिक साहबा और उनका हस्बैंड और उनका जो बेटा है वो अदालतों के पीछे छुप कर बैठे हैं और 16 तारीख तक पुलिस उनको गिरफ़्तार नहीं कर सकती। और अब ख़बरें जो है ये आना शुरू हो गई हैं कि कशमाला तारिक साहबा बड़े हाथ पाँव मार रही हैं और आला ऑफिशियल से मुलाकातें कर रही हैं, उनसे रब्ते कर रही हैं कि उनके बेटे का नाम किसी तरह वहाँ से निकाला जाए। क्योंकि हमने देखा था कि कल जो एक ज़ख्मी नौजवान है जो कि हॉस्पिटल में इस वक्त वो ज़ेर इलाज है, उसकी तरफ से भी एक वीडियो बयान सामने आया था जिसमें उसने वाज़े तौर पर कहा था कि जो कशमाला तारिक साहबा का जो बेटा था वो गाड़ी चला रहा था। और उसके बाद अब जो मामला है किसी और तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है। आप अगर अपनी सोशल मीडिया उठा के देखें, आप अगर कुछ यूट्यूबर्स के व्लॉग्स अगर देखें तो आपको अंदाज़ा होता है कि वहाँ से कितनी चीज़ें जो हैं अभी सामने आना शुरू हो गई हैं। चूँकि पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम मीडिया पर इस मामले को इतना हाईलाइट नहीं किया जा रहा, उसकी क्या वजह है इस के बारे में मैं कोई राय देने से कासिर हूँ, लेकिन पाकिस्तान की सोशल मीडिया पर ये ज़रूर ज़ेर गर्दिश है कि अगर कशमाला तारिक साहबा या कोई भी वीआईपी शख्स अगर इस्लामाबाद की सड़कों के ऊपर आकर वो किसी गरीब निहत्ते शहरियों के ऊपर अगर चढ़ाई करता है, उनको अगर दिन दिहाड़े उनको कत्ल कर देता है या उनको किसी रोड एक्सीडेंट में कुचल देता है, वो हलाक हो जाते हैं, तो उनको पूछने वाला कोई नहीं है। जो बासल लोग हैं वो वहाँ पर अदालतों का सहारा लेकर वहाँ से बच निकलने में कामयाब हो जाते हैं। और जो गरीब लोग जिनके बच्चे इस दुनिया से जा चुके होते हैं उनको जो है वो सहारा देने वाला कोई नहीं होता और उनके साथ खड़ा होने वाला भी कोई नहीं होता। हुकूमत वक्त की तो ज़िम्मेदारी है, ये बार बार चीख कर कहा जा रहा है कि हुकूमत वक्त की इसके ऊपर कुछ कर सकती है, उसको करना भी चाहिए। बहरहाल अभी इंतज़ार किया जा रहा है कि हुकूमत वक्त क्या करती है और क्या नहीं करती। लेकिन असल मुद्दा ये है कि जो 4 नौजवान जिनकी हलाकत हुई है कशमाला तारिक साहबा के प्रोटोकॉल की गाड़ी की टक्कर से, चाहे उनका बेटा वहाँ पर गाड़ी चला रहा था, ये इन्वेस्टिगेशन करना पुलिस आला हुकाम का काम है, और या उनका ड्राइवर वहाँ पर गाड़ी चला रहा था, कोई भी कर रहा था, उनकी वजह से 4 लोगों की ज़िंदगियों के चिराग जो है वो बुझ गए हैं। अब उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो इस केस को फेस करें और जो भी इसकी सज़ा बनती है वो भुगतने के लिए तैयार हो जाएं। क्योंकि जितना वो इस केस को लंबा खींचेंगी, जितना इस केस को लंबा खींचा जाएगा और गरीबों की जो कानून के जो इंसाफ के मुंतज़िर जो गरीब लोग हैं, अगर उनके साथ अगर ज़्यादती की जाएगी तो फिर शायद जो सोसाइटी का रद्द-ए-अमल भी सामने आ जाए और जो हमारे सो कॉल्ड जो हमारे जो सोसाइटी के जो बड़े लोग हैं वो भी बोलना शुरू हो जाए इस मामले के ऊपर। बहरहाल अब आप अगर पूरी सोशल मीडिया को उठा के देखें, आप अगर जो इसके बारे में इन्वेस्टिगेट करें तो कुछ जगहों पर यह भी लिखा हुआ आ रहा है और ख़बरें आ रही हैं कि उनका बेटा जो था वो नशे में धुत था। कुछ जगहों पर यह भी खबरें आ रही हैं कि वो काफ़ी जो शायद जिस रिपोर्टर ने ये वीडियो बनाई थी और वो मौके पर मौजूद थे, उनकी तरफ से भी कहा जा रहा है कि उनके जो गार्ड और जो ड्राइवर की तरफ से कहा गया था कि कोई बंदा अगर पास आया तो उसको गोलियों से भून दिया जाएगा। तब वहाँ पर ये भी धमकियाँ दी जाती रही हैं, लोगों को वहाँ से दूर करने की बारहा कोशिश की जाती रही और मौका पाते ही कशमाला साहबा ने अपने बच्चे को वहाँ से फ़रार करवा दिया और ख़ुद भी वहाँ से जो है फ़रार होने में कामयाब हो गई। तो बहरहाल अब पाकिस्तान के जो अदारे हैं, पुलिस जो है उसको इन्वेस्टिगेशन करके इनको दोबारा गिरफ़्तार करना चाहिए। और जो हमारी अदालतों के ऊपर जो सवालात उठ रहे हैं वो ये सवालात उठ रहे हैं कि आप अपनी अगर थोड़ी सी तारीख उठा के देख लें तो जितने भी गरीब लोगों के केसेस थे उनके ऊपर पाकिस्तान की अदालतों ने कोई एक्शन नहीं लिया। और ये जो अमीर लोग हैं अब 50,000 के मुचलके जमा करवा कर वहाँ से 4 लोगों की जिन लोगों को हलाक किया है, अब 4 लोगों के पीछे कितने दर्जनों लोग ऐसे हैं जो कि उनके ऊपर डिपेंडेंट थे या उन्हें डिपेंडेंट होना था, तो उनके साथ खिलवाड़ किया गया। उनकी जो उम्मीदें थी कानून से, इंसाफ के अदारों से, उनके साथ खिलवाड़ किया गया और 16 तारीख तक जो है उनको स्टे दे दिया गया और 16 तारीख तक वो पुलिस को गिरफ्तार नहीं कर सकती। और कशमाला साहबा का बेटे के बारे में बताया जा रहा है कि पुलिस खोज लगाने की कोशिश कर रही है लेकिन वो मसलसल गायब है, उसको गायब कर दिया गया है, वो कहीं नज़र नहीं आ रहा, कहीं वो मंजर-ए-आम पर नहीं है। तो ये जो एक दोहरा म्यार है पाकिस्तान के कानून में वो भी ख़त्म होना चाहिए। क्योंकि अगर गरीब के साथ अगर यही होता रहा, वो 4 नौजवान कौन थे? वो 4 नौजवान अपने ब्राइट फ्यूचर के लिए सुहाने ख्वाब सजा कर, जिस तरह से वो लोग एक मानसरा से वफाकी ताल्लुकों इस्लामाबाद में आए थे, उनका कोई इंटरव्यू था एक अदारे में, ANF में उनका इंटरव्यू था और वहाँ पर वो आए थे।
تو ان کے ساتھ اگر یہ زیادتی کی گئی ہے تو یہ باصل لوگ ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. بڑی بڑی گاڑیاں ان کے پاس، گارڈز ان کے سرکاری گارڈ ان کے ساتھ تھے، پروٹوکول کی گاڑیاں وہاں پر سائرن بجاتے ہوئے وہ آ رہے ہوتے ہیں اور ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا. اور اس دن بھی نور الامین دانش کو میں سن رہا تھا جو جن رپورٹر نے یہ ویڈیو بنائی تھی اس کو کور کیا تھا، وہ بتا رہے تھے کہ جو گاڑی کی سپیڈ تھی وہ 180 پلس تھی، مطلب وہ 180 سے اوپر کی سپیڈ تھی، 200 تھی یا کتنی تھی. یہ تو اب CCTV فوٹیج اور یہ پولیس کا کام ہے اور متعلقہ جو انویسٹیگیٹو ادارے ہیں ان کا کام ہے کہ وہ اس چیز کو اب پوری اس کی کھوج لگائیں کہ کیا کیا صورتحال تھی اور کس طرح سے وہ لوگ آ رہے تھے اور کیسے یہ معاملہ پورا ہوا. تو برابر وہ بتا رہے تھے کہ سپیڈ بہت زیادہ تھی جب پاس سے گزری گاڑیاں، اور اس کے بعد جس طرح سے وہاں پر آ کر جس طرح سے گاڑی کو ہٹ کیا گیا اور جس کے اوپر رویہ اختیار کیا گیا، اس رویے کے اوپر بڑے سوال ہیں. سوسائٹی کے جو لوگ ہیں وہ سوالات کر رہے ہیں اور وہ ایک ہی سوال کر رہے ہیں کہ کشمالہ صاحبہ جو ہے ان کو وہ بڑے عہدے پر تعینات ہیں تو ان کو تو شاید اس طرح کا رویہ اختیار نہیں کرنا چاہیے کہ جس رویے پر اعتراضات ہوں. ان کو تو کورٹ کے سامنے جانا چاہیے، ان کو پاکستان کے اداروں کے اوپر یقین ہونا چاہیے، ان کو پاکستان کے اداروں کے سامنے جانا چاہیے اور جا کر اپنے آپ کو پیش کرنا چاہیے، اپنے بچے کو قانون کے حوالے کرنا چاہیے، اپنے ہسبینڈ کو قانون کے حوالے کرنا چاہیے. پیسہ لگا کر آپ پیچھے چھپ رہی ہیں، پیسہ لگا کر اپنے بچے کو آپ بچانے کی کوشش کر رہی ہیں، یہ جو دورہ معیار ہے یہ میرے خیال میں نہیں ہونا چاہیے. کشمالہ طارق صاحبہ خود پاکستان کی ممبر نیشنل اسمبلی رہ چکی ہیں 2 دفعہ. 2004 میں بھی وہ ممبر نیشنل اسمبلی بنی، اس کے بعد 2008 میں بھی کافی لیگ کے ٹکٹ پر وہ ممبر نیشنل اسمبلی بنی، لیکن بنی وہ اسپیشل سیٹوں کے اوپر ہی تھی، لیکن وہ ممبر نیشنل اسمبلی رہی ہیں، سیاستدان رہی ہیں، ایک جماعت کے ساتھ ان کی وابستگی گئی ہے. اس کے بعد مسلم لیگ نون کے ساتھ بھی آپ کے روابط رہے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب ان کو ہمیشہ ان کی خبریں ان کے حوالے سے طرح طرح کی گردش کر رہی ہوتی ہیں، تو آپ کو یاد ہوگا کہ جب مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں ان کو جب خواتین کے تحفظ کے لیے جو ایک وفاقی محتسب جو ادارہ اس کا جب ہیڈ لگایا گیا، تو اس کے بعد ایک ان کا مشہور زمانہ ایک انٹرویو ہوا تھا متیلہ جان صاحب کے ساتھ. وہاں پر بھی وہ اپنے گارڈز کو اور اپنے اسٹاف کے لوگ تھے کہتی نظر ہے کہ آپ ریکارڈنگ لیں، کیپچر کریں، آپ ان کو کیمرے لے لیں ان سے. تو وہ بھی کافی وہاں پر اس وقت ان کی وجہ شہرت بنا تھا. اس کے بعد ان کی اور خواجہ آصف کی شادی کے حوالے سے خبریں چلتی رہیں، لیکن ان کے اوپر تو ہمیں بات نہیں کرنی چاہیے بہرحال. لیکن ابھی حال ہی میں جو نیب نے کہا ہے کہ ان کے اکاؤنٹ میں خواجہ آصف نے اپنے فرنٹ مین کے ذریعے 12 کروڑ روپے جمع کروائے، تو اس کا جواب بھی انہیں نہیں دیا اور اس طرح کی خبروں میں وہ ہمیشہ ان رہی ہیں. لیکن اب تو ان کے پاس ان کے اپنے گھر کا کیس بن گیا ہے، ان کے ہاتھوں ان کے پروٹوکول کی گاڑی کے ہاتھوں 4 لوگ جو ہے وہ دنیا سے چلے گئے ہیں. لیکن ان لوگوں میں اتنی کوئی غیرت نام کی چیز نہیں ہے کہ ان بڑے لوگوں میں کہ پروٹوکول کی گاڑیاں لے کے گھومتے رہتے ہیں اور جب کوئی غریب جب مر جاتا ہے تو اس کے بعد اس سے افسوس کا اظہار بھی نہیں کرتے. اور کشمالہ صاحبہ کو تو اصولاً تو یہ کرنا چاہیے تھا کہ ان کو اٹھ کے اس خاندان کے پاس جانا چاہیے تھا، ان سے تعزیت کرنی چاہیے تھی اور ان کو یقین دہانی کروانی چاہیے تھی کہ آپ کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے اس کا ازالہ ہونا چاہیے، اس کا ازالہ ہوگا. اس میں اگر میں قصوروار رہی، میرا ہسبینڈ قصوروار ہوا، میرا ڈرائیور قصوروار ہوا، میرا بچہ قصوروار ہوا، تو وہ اس کا باقاعدہ اس کو سزا دی جائے گی. لیکن ان لوگوں نے یہ کام نہیں کیا، ان لوگوں نے اتنے بڑے پن کا مظاہرہ نہیں کیا اور الٹا اب جو ہے وہ اب اپنے رابطے کر کے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہی ہیں. اور ان کی کوشش یہ ہے کہ کس طرح سے اس کیس کو ختم کیا جا سکے، ان کے بیٹے کا نام نکالا جا سکے. اپنے بیٹے کا، اپنے لخت جگر کا ان کو اتنا دکھ اور تکلیف ہے کہ جو انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی اس وقوعے کے دوسرے دن، تو اس میں انہوں نے تقریباً 10 دفعہ کہا جی کہ پتہ نہیں یہ میڈیا کیوں ون سائڈڈ چیزیں بتا رہا ہے، میرے بیٹے کی تصویر دکھائی جا رہی ہے، میرے بیٹے کا بار بار تذکرہ کیا جا رہا ہے، وہ نہیں تھا، وہ بیٹھا ہوا تھا، وہ یہ کر رہا تھا، وہ کر رہا تھا. اپنے بیٹے کی کشمالہ صاحبہ کو کتنی فکر ہے اور جو بچے 4 مرے ہیں ان کے خاندانوں کے اوپر کیا بیت رہی ہوگی، ان کے خاندان کے جو ان کی والدین، ماں باپ بہن بھائی، ان کے ساتھ کیا بیت رہی ہوگی، اس کا ان کو اس چیز کا احساس نہیں ہے. تو بہرحال یہ ان کا جو دورہ معیار ہے یہ دورہ معیار نہیں ہونا چاہیے پاکستان کے اداروں کو، اور خاص کر کے پرائم منسٹر آف پاکستان کو اس چیز کا احساس کرنا چاہیے کہ جو 4 بچے مرے ہیں یہ بچے ہماری قوم کے بچے تھے، یہ ہمارے اپنے بچے تھے، ان کا قصور کوئی نہیں تھا. ان کا صرف یہ قصور تھا کہ وہ اپنے برائٹ فیوچر کے لیے، اپنے اچھے مستقبل کے لیے، روشن مستقبل کے لیے وہ لوگ مانسالہ سے اٹھ کے اسلام آباد آئے تھے ایک انٹرویو دینے کے لیے. انہیں نہیں پتہ تھا کہ آگے جو پاکستان میں پروٹوکول زیادہ جو لوگ ہیں، شاہانہ پروٹوکول کے عادی جو لوگ ہیں اور نشے میں دودھ جو لوگ ہیں، پروٹوکول کے نشے میں دودھ، وہ لوگ ان کی زندگیوں کے جو چراغ ان کو گل کر دیں گے. تو بہرحال اب جو ہے انصاف کے ادارے اس کے اوپر کیا کرتے ہیں یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. لیکن جو سوالات اٹھ رہے ہیں
ان کے بیٹے کے حوالے سے کہ بیٹا گاڑی چلا رہا تھا اس کی بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، وہ نشے میں تھا جو چیزیں چل رہی ہیں اس کی بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اور جو وہ آگے ہاتھ کو مار رہی ہیں مختلف جگہوں پر اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے اس کی بھی فری اینڈ فیئر قسم کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔